أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. أيعدكم أنكم إذا متتم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون، هيهات هيهات لما توعدون، إن هي إلا حياتنا الدنيا، نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. حضرات، عالم آخرت کے حوالے سے ہماری گفتگو چل رہی ہے. ہر مہینے کی آخری جمعرات، پہلے تو ہم نے علامات قیامت کے سلسلے میں آپ کے سامنے گفتگو کی، اور اب عالم آخرت کا موضوع پچھلے چند ہفتوں سے چل رہا ہے. گزشتہ جو آخری درس تھا، اس میں یہ بات آپ کے سامنے رکھی گئی تھی کہ لوگ جو اپنی قبروں سے اٹھائے جائیں گے، وہ کیسے اٹھائے جائیں گے. کہا کہ یبعث کل عبد علی ما مات علیہ، پیارے نبی کا فرمان ہے کہ موت جس حالت میں ہوتی ہے، حشر بھی اسی حالت میں ہوگا. انسان عبادت کرتے ہوئے، اچھے کام کرتے ہوئے دنیا میں اس سے اس حال میں جاتا ہے کہ اللہ بھی اس سے راضی ہے، مخلوق بھی اس سے راضی ہے، تو کل وہ قبر سے ایسے ہی لوگوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا، اس کا حشر بھی ایسے ہی صالحین کے ساتھ، متقین کے ساتھ ہوگا. اور اگر انسان دنیا سے اس حال میں جاتا ہے، وہ گناہ کرتے ہوئے، دوسروں پر ظلم کرتے ہوئے، اللہ بھی اس سے ناراض اور مخلوق بھی اس سے ناراض، تو قبر سے اس کا اٹھایا جانا اور حشر کے میدان میں اس کا جمع کیا جانا، وہ بھی ایسوں ہی کے ساتھ ہوگا. اسی لیے حدیثوں میں آپ نے فرمایا، جو تارک صلات ہے، نماز چھوڑنے والا، وہ کل حشر کے میدان میں فرعون، حامان اور قارون کے ساتھ اکٹھا کیا جائے گا. تو یہ شریعت کا قانون ہے کہ یبعث کل عبد علی ما مات علیہ، موت جس حالت میں آتی ہے، ہمارا حشر بھی کل حشر کی عدالت میں انہی لوگوں کے ساتھ ہوگا اور اسی حالت میں ہوگا. یہاں ایک علمی مسئلہ ہے کہ مرنے کے بعد جو دوبارہ اٹھایا جائے گا، سورہ اسرافیل پر جو قبروں سے مردے زندہ ہو کر نکلیں گے، یہ کیا صرف انسانوں کے ساتھ خاص ہے، یا پھر یہ کائنات چرند پرند، یہ چوپائے، یہ جانور، یہ حیوانات، ان کا بھی حشر ہوگا، یہ بھی اٹھائے جائیں گے کیا؟ ایک سوال ہے. اہل علم اس پر بحث کرتے ہیں. کتاب و سنت کا اگر گہرائی کے ساتھ مطالعہ کیا جائے تو کچھ اشارے ایسے ضرور ملتے ہیں، اشارے نہیں بلکہ بعض حدیثوں میں تو صراحت ملتی ہے کہ حشر صرف انسانوں کے ساتھ خاص نہیں، حشر جو ہے جانوروں کا، چوپایوں کا، کائنات چرن پرن کا بھی ہونے والا ہے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الانعام کی ایک آیت میں فرمایا، وما من دابۃ فی الارض ولا طائر یطیر بجناحی الا امم امثالکم، کہ روئے زمین پہ جتنے چوپائے ہیں، جتنے جاندار ہیں، جتنے جانور ہیں، اور جتنے پرندے ہیں جو اپنے دو پروں سے اڑتے ہیں، یہ سب تمہاری جیسی امتیں ہیں،
ان کا اپنا ایک وجود ہے، ان کی اپنی ایک زندگی ہے، ان کی اپنی ایک اجتماعیت ہے، ان کا اپنا ایک وجود ہے۔ جیسے انسان ایک امت ہے، پرندے بھی ایک امت ہیں، چوپائے ایک امت ہیں۔ اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اختتام پہ فرمایا ما فرطنا فی الکتاب من شیء ثم الی ربہم یحشرون، ہم نے اس کتاب میں کسی چیز کے بیان کرنے میں کوتاہی اور تقصیر نہیں کی ہے۔ ثم الی ربہم یحشرون، یاد رہے کہ سب کے سب حشر کے میدان میں رب العالمین کے سامنے جمع ہونے والے ہیں۔ پرندوں کو ذکر کرنے کے بعد، چوپایوں کا ذکر کرنے کے بعد اللہ نے حشر کا تذکرہ فرمایا اس آیت میں۔ اہل علم نے کہا کہ یہ آیت دلیل ہے اس بات کی کہ حشر صرف انسانوں کے ساتھ خاص نہیں، دوسری مخلوقات کا بھی ہوگا۔ ہاں، انسان کا حشر ہوگا جزا و سزا کے لیے، جنت اور جہنم کے لیے، حساب و کتاب کے لیے، لیکن جو اور مخلوقات کا ہوگا وہ کس لیے؟ ان کے لیے جنت و جہنم نہیں ہے، ان کے لیے حساب و کتاب نہیں ہے، ان کے لیے جزا و سزا نہیں ہے، پھر حشر کس لیے ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالی اب کا عدل و انصاف ہے، اللہ اپنے عدل و انصاف کا مظاہرہ کرنے کے لیے کہ یہ مخلوقات بھی جو بے جان مخلوقات ہیں، بے زبان مخلوقات ہیں، دنیا میں ان مخلوقات میں سے بھی بعض بعض پہ ظلم کرتی ہیں۔ جس بکری کو سینگ ہوتی ہے دنیا میں اس نے بے سینگ والی بکری کو مارا ہوتا ہے، جو طاقتور جانور ہے اس نے کمزور کو مارا ہوتا ہے۔ رب العالمین یہ بتانے کے لیے کہ میری شان عدل کیسی ہے، تاکہ انسان متنبہ ہو جائے کہ وہ جانور جو مکلف نہیں ہے، اور ان کے سلسلے میں اللہ کا یہ قانون ہے کہ کل حشر کے میدان میں دنیا میں جس سینگ والی بکری نے بے سینگ والی بکری کو ستایا تھا، تو بے سینگ والی بکری کو سینگ دے دیے جائیں گے اور کہا جائے گا اس بکری نے تجھے اپنی سینگوں سے مارا تھا، آج تو بدلہ لے لے۔ جن مخلوقات کے لیے جنت اور جہنم نہیں ہے، قانون جزا و سزا نہیں ہے، حساب و کتاب نہیں ہے، ان کے ساتھ اللہ رب العالمین کی شان عدل ایسی ہے، تو ہم اور آپ جنت و جہنم جن کے لیے بنائے گئے، حساب و کتاب جن کے لیے قائم ہوگا، جزا و سزا کا قانون جن کے لیے بنایا گیا ہے، سوچو کہ ہمارا اور آپ کا، ہمارے اور آپ کے ساتھ کیسا حساب ہوگا۔ پائی پائی کا حساب ہوگا، رائی رائی کا حساب ہوگا، دانے دانے کا حساب ہوگا، ایک ایک فعل کا حساب ہوگا، ایک ایک قول کا حساب ہوگا، ایک ایک عمل کا حساب ہوگا، ایک ایک حرکت کا حساب ہوگا۔ یہ تو خیر ایک ضمنی مسئلہ تھا۔ اسی کو بعض بعد الموت کہا جاتا ہے شریعت کی اصطلاح میں۔ سورہ اسرافیل کے بعد قبروں سے جو انسان نکلیں گے اور زندہ ہوں گے، اس کو شریعت کی اصطلاح میں بعض بعد الموت کہا جاتا ہے۔ اور یہ ایسا عقیدہ ہے کہ ہمیشہ سے دنیا کی مشرق اقوام، کافر قومیں اس کا انکار کرتی آئی ہیں۔ قرآن مجید نے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے مشرقین تک، انہوں نے جو بعض بعد الموت کے سلسلے میں جو تبصرے کیے، قرآن ان کے تبصروں کو نقل کرتا ہے، وہ کہا کرتے تھے وَلَئِنْ أَطَعْتُمْ بَشَرًا مِثْلَكُمْ إِنَّكُمْ إِذًا لَخَاسِرُونَ أَيَعِدُكُمْ أَنَّكُمْ إِذَا مِتْتُمْ وَكُنْتُمْ تُرَابًا وَعِظَامًا أَنَّكُمْ مُخْرَجُونَ هَيْهَاتَ هَيْهَاتَ لِمَا تُوعَدُونَ، کہ جب حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم کو دعوت دی تو قوم کے کافر سرداروں نے اپنی قوم کے عام لوگوں سے کہا، اپن صالح تم جیسا ایک انسان ہے، وہ اصل میں سردار بننا چاہتا ہے، تم اگر اپنے جیسے ایک انسان کے پیچھے اندھے بن کے چلنے لگو گے ناکام ہو جاؤ گے۔ پھر قوم کے سرداروں نے اپنے ماتحتوں سے کہا اَيَعِدُكُمْ أَنَّكُمْ إِذَا مِتْتُمْ وَكُنْتُمْ تُرَابًا وَعِظَامًا أَنَّكُمْ مُخْرَجُونَ، کیا یہ صالح تم سے وعدہ کرتا ہے جب تم مر جاؤ گے، مر کر مٹی میں مل جاؤ گے، ہڈی اور مٹی بن جاؤ گے، کہ تم دوبارہ پھر سے زندہ کیے جاؤ گے؟ هَيْهَاتَ هَيْهَاتَ لِمَا تُوعَدُونَ، ایسا ہو نہیں سکتا، ایسا ہو نہیں سکتا، بہت دور ہے وہ، بہت دور ہے وہ جس کے وعدے تم سے ہو رہے ہیں۔ پیارے نبی کے زمانے کے کافروں نے بھی یہی کہا،
أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ. جب ہم مر جائیں گے, مٹی بن جائیں گے, تو کیا دوبارہ اٹھائے جائیں گے؟ کیا ناممکن ہے یہ بات؟ قرآن مجید نے مشرکین کا یہ اعتراض جا بجا ذکر کیا. قرآن بعض بادل موت کی اس حقیقت کو سمجھانے کے لیے ہمارے اور آپ کے سامنے ایسے کھلے دلائل پیش کرتا ہے, ایسے ثبوت دیتا ہے کہ واللہ کوئی سلیم الفطرت اور سلیم العقل انسان ان دلائل کا انکار کر ہی نہیں سکتا ہے. سب سے پہلی دلیل, اللہ میری اور آپ کی تخلیق کو اللہ دلیل بناتا ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ ایک اور زندگی ہے. تم پیدا کیے جاؤ گے, زمین سے اٹھائے جاؤ گے. کیسے؟ اللہ رب العالمین نے کہا جیسے کہ اللہ نے ایک بے جان نطفے سے تمہیں وجود بخشا. اے انسانوں, تمہاری حیثیت کیا تھی؟ قرآن نے کہا, یا سورہ حج کی آیت پڑھی ہے, یا ایوہ الناس ان کنتم فی ریب من البعث فَإِنَّا خَلَقْنَاكُم مِّن تُرَابٍ ثُمَّ مِن نُطْفَةٍ ثُمَّ مِن عَلَقَةٍ ثُمَّ مِن مُضْغَةٍ مُخَلَّقَةٍ وَغَيْرِ مُخَلَّقَةٍ لِنُبَيِّنَ لَكُمْ وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى. کہا کہ اے لوگو, مرنے کے بعد دوسری زندگی کے سلسلے میں شک میں مبتلا ہو, بعض بادل موت پہ یقین نہیں آتا ہے, اپنی پیدائش پہ غور کر لو. آج جو تم ایک زندہ وجود کی حیثیت سے زمین پر چل رہے ہو, پھر رہے ہو, تمہارا وجود ایک نطفے سے, حقیر نطفے سے جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں وجود بخشا ہے. پہلے تو تمہاری حیثیت مٹی کی تھی, مٹی سے ہم نے تمہیں بنایا, اس لیے کہ نطفہ جو بنتا ہے غذا سے بنتا ہے, اور غذا جو بنتی ہے مٹی میں بنتی ہے. تو ہم نے تمہیں مٹی سے بنایا, پھر مٹی کو ہم نے نطفہ بنایا, نطفے کو ہم نے رحم مادر میں خون کا لوتھڑا بنایا, اس جمے ہوئے خون کو ہم نے گوشت کی شکل دی, اور اس کے بعد ہم نے تمہیں وجود بخشا. رحم مادر میں ایک مدت تک ہم نے تمہیں ٹھہرایا, اور پھر تمہیں اب تمہاری ماں کے پیٹ سے باہر نکالا. اور دنیا میں جب آتے ہو تو دنیا میں بھی تم کئی مرحلوں سے گزرتے ہو, پہلے تو بچپن, پھر لڑک پن, پھر جوانی, پھر بڑھاپا, پھر ادھیڑ عمر, پھر موت. جو ذات ایک حقیر نطفے سے ایسا با کمال انسان بناتی ہے, اس ذات کے لیے دوبارہ اس انسان کو پیدا کرنا کیا مشکل ہے؟ جبکہ حدیث قدسی میں اللہ نے کہا وَلَيْسَ أَوَّلُ الْخَلْقِ بِأَهْوَنَ عَلِيَّ مِنْ اِعَادَتِ. عام طور پہ کوئی بھی چیز پہلی بار بنانا مشکل ہوتا ہے, دوسری بار جب ایک بار وہ بن جاتی ہے, دوسری بار تو بہت ایزی سے انسان بنا لیتا ہے. رب العالمین نے کہا میرے لیے پہلی بار دوسری بار سب برابر ہیں. ایسا نہیں کہ پہلی بار زیادہ مشکل تھا دوسری بار آسان ہو گیا, نہیں, میرے لیے پہلی بار دوسری بار دونوں برابر ہیں. پہلا ثبوت ہماری اور اپنی تخلیق اور ہماری اور آپ کی پیدائش. دوسرا ثبوت جو قرآن نے بعض بادل موت کا ذکر کیا ہے یہ ہے بارش سے زمین کا زندہ ہونا. ہم دیکھتے ہیں سوکھی ہوئی زمین ہے, سوکھے کھیت ہیں, بنجر زمین ہے, سوکھی فصلیں ہیں. بارش کیا ہوئی؟ بارش ہونے کے ساتھ ہی زمین میں زندگی آ جاتی ہے. اور جو تالاب سوکھے تھے کل تک, ہم گزرے تھے, دیکھا کہ تالاب سوکھا پڑا ہے, اور رات کیا بارش ہوئی, اور صبح دیکھو سینکڑوں ہزاروں مینڈک وہاں ٹر ٹر آتے ہوئے ملیں گے, اور اس پانی میں دیکھو کہ لاکھوں کی تعداد میں مچھلیاں تیرتے ہوئے ملیں گی. کہاں سے یہ زندگی آ گئی؟ ابھی کل کی بات تھی, اس تالاب سے ہم گزرے تھے, بالکل سوکھا تھا, یہاں کوئی جاندار نظر نہیں, نہ کوئی مچھلی, نہ کوئی مینڈک, کوئی چیز نہیں. ہم سوئے, رات بارش ہوئی, اور جاگے ہیں تو اسی سوکھے تالاب میں مینڈکوں کا ایک لشکر ہے, مچھلیوں کا ایک ہجوم ہے. پانی سے زندگی پیدا ہوتی ہے, پانی سے وہ مخلوقات جو کیچڑ میں دبی رہتی ہیں, مٹی میں چھپی رہتی ہیں, پانی انہیں زندگی نصیب کرتا ہے. اللہ رب العالمین نے کہا جیسے تم صبح و شام دیکھتے ہو, تمہاری آنکھوں کے سامنے بنجر زمین, خشک زمین بارش ہونے کے ساتھ ہی لہلہا اٹھتی ہے, سرسبز و شاداب ہو جاتی ہے. حشر کے میدان میں بھی ایک بارش ہوگی,
سورہ اسرافیل کے وقت بھی ایک بارش ہوگی اور اس بارش کے بعد قبروں سے مردے ویسے ہی زندہ اور تر و تازہ اٹھیں گے جس طرح تم نے دنیا میں سوکھے کھیت کو بارش کے بعد ہرا بھرا ہوتے ہوئے دیکھا۔ ایک صحابی نے پیارے نبی سے پوچھا، اے اللہ کے نبی، اللہ مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے؟ پیارے نبی نے کہا، یہی مثال دیا آپ نے، کہا کہ کبھی تمہارا گزر کسی سوکھے کھیت پر ہوا ہے، کسی بنجر زمین پہ ہوا ہے؟ کہا کہ ہاں ہوا ہے۔ اچھا، اسی کھیت پر جس کو تم نے کبھی سوکھا دیکھا تھا، بارش کے بعد پھر اسی کھیت سے تمہارا گزر ہوا ہے؟ کہا کہ ہاں ہوا ہے۔ کہا بارش کے بعد اس کھیت کو تم نے کیسے پایا؟ کہا کہ بارش کے بعد وہاں میں نے ہریالی دیکھی، شادابی دیکھی، جو کھیت سوکھا ہوا تھا بارش کے بعد سرسبز و شاداب ہو گیا تھا۔ پیارے نبی نے کہا، جس طرح رب العالمین نے بارش سے اس مردہ کھیت کو، اس بنجر زمین کو زندہ کیا، قیامت کی بارش سے بھی اللہ انسانوں کو ویسے ہی زندہ کرے گا۔ تیسرا ثبوت جو قرآن مجید نے پیش کیا ہے باز بادل موت کا، کہ ایک اور زندگی آنے والی، وہ کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے اسی دنیا میں کچھ ایسے واقعات ہوئے کہ کچھ انسانوں کو انسانوں کے سامنے موت دے کر دوبارہ اللہ زندہ کیا۔ انسانوں کے سامنے موت دے کر اللہ نے دوبارہ زندہ کیا۔ اور قرآن مجید پڑھتے جائیے، قرآن میں ایسے کئی واقعات ہیں، خود سورہ بقرہ کے اندر 4-5 واقعات ہیں ایسے جہاں انسان کو اللہ موت دیتا ہے اور موت دینے کے بعد پھر انسانوں کے سامنے زندہ کرتا ہے۔ سب سے پہلا واقعہ بنو اسرائیل میں ایک قتل ہو گیا تھا، مشہور واقعہ، ایک شخص کا قتل ہو گیا، قاتل کون ہے نہیں معلوم۔ اسی وقت کی بات ہے، اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کے پاس قوم بنو اسرائیل آئی، آ کے کہا کہ ایک شخص کا قتل ہو گیا ہے، کس نے یہ مرڈر کیا ہے نہیں معلوم، اللہ سے دعا کیجئے نا کہ بتائے اللہ۔ اللہ رب العالمین نے اسی وقت کہا تھا، اپنی قوم سے کہیں ایک گائے ذبح کریں، اس گائے کا ایک ٹکڑا لے کے جو مقتول ہے، جس کا مرڈر ہو چکا ہے، اس پہ مارے، وہ مقتول جو ہے اٹھے گا، زندہ ہوگا اور نام بتائے گا اس شخص کا جس نے کہ مرڈر کیا۔ اور اسی وقت کی بات تھی، وہ سوالات شروع کر دیے، رنگ کیسا ہونا چاہیے، کلر کیسا ہونا چاہیے، عمر کے، وہ آپ نے سنا ہے۔ تو میرے حال ہوا یہی کہ انہوں نے اس گائے کو ذبح کیا اور اس کا ایک حصہ لے کے مقتول کو مارا، مقتول ان کی آنکھوں کے سامنے زندہ ہوا۔ زندہ ہو کر اس نے جس نے اس کا مرڈر کیا تھا اس کا نام لیا اور نام بتا کر پھر مر گیا۔ یہ واقعہ قوم یہود نے، قوم بنو اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا اور قرآن مجید نے اس کو بیان کیا۔ دوسرا واقعہ بھی اسی قوم بنو اسرائیل سے تعلق رکھتا ہے۔ بنو اسرائیل کے کچھ لوگوں نے کہا، لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا، بڑی گستاخ مزاج قوم تھی قوم بنو اسرائیل، کہا کہ اے موسیٰ، تم جو کہتے ہو کہ تور پہ گئے، اللہ سے بات کیے، اللہ سے یہ نسخے ہدایت توریت لے کر آئے، تمہاری بات نہیں چلے گی، نہیں سنیں گے، ہمیں اللہ کو دکھاؤ پہلے، اللہ کو ہم دیکھنا چاہتے ہیں، اللہ کو ہم دیکھیں گے تب ہم جو ہے تمہاری بات مانیں گے۔ جب انہوں نے یہ گستاخی کی اور یہ گستاخانہ مطالبہ کیا تو آسمان سے بجلی ان پر گرائی گئی اور یہ سب کے سب مر گئے، اللہ نے ان پر موت طاری کر دی۔ پھر اللہ نے ان کو اپنی قدرت سے زندہ کیا، سورہ بقرہ پہلے ہی پارے میں اللہ نے اس کا تذکرہ کیا، ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون، اے بنو اسرائیل کے لوگو، تمہاری موت کے بعد ہم نے تمہیں دوبارہ زندہ کیا تھا تاکہ تم شکر گزار بنو۔ ایسے کئی واقعات ہیں جن میں قرآن مجید نے ایسے اشارہ کیا ہے کہ اسی دنیا میں کئی مرتبہ ایسا ہوا ہے کچھ انسانوں پر اللہ نے موت طاری کی اور انہیں پھر زندہ کیا۔ تو ایسے ثبوت زندہ ثبوت ہیں جو بتاتے ہیں کہ انسان کا دوبارہ زندہ ہونا اور دوبارہ پیدا ہونا اللہ، یہ ایک حقیقت ہے جس سے انکار کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ یہ تو قرآنی ثبوت ہیں۔ اور آج کل لوگ چونکہ سائنس پہ ایمان رکھتے ہیں، بہت سارے لوگ سائنس کی روشنی میں تو بعض بادل موت کو سمجھنا اور زیادہ آسان ہو گیا ہے۔ انسان آج کلوننگ کے تجربے کر رہا ہے نا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انسان جب مرتا ہے، مٹی میں دفن ہوتا ہے، اس کے سارے وجود کو مٹی کھا لیتی ہے، ہر انسان کی ریڑھ کی ہڈی کا چھوٹا سا
حصہ جسے عجب و زنب کہا جاتا ہے، مٹی اسے کھاتی نہیں ہے، ہر انسان کی ریڑھ کی ہڈی کا وہ حصہ محفوظ رہتا ہے، باقی رہتا ہے، اور پیارے نبی نے کہا اسی حصے سے دوبارہ انسان بنایا جائے گا، بخاری شریف کی حدیث ہے، اسی حصے سے دوبارہ انسان بنایا جائے گا، اللہ اکبر۔ اور ایک اور ثبوت جو قرآن نے بعض بعد الموت کے حوالے سے پیش کیا ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندگی، وہ ہماری اور آپ کی نیند۔ نیند کیا ہے؟ نیند یہ موت ہے، یہ اس لیے قرآن نے نیند کے لیے کیا لفظ استعمال کیا؟ وفات۔ کہا کہ اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها، کہ اللہ انسان کو دو وقت وفات دیتا ہے۔ دیکھیے وفات کا ورڈ، وفات بولتے ہیں موت کو، اللہ انسان کو ایک تو موت کے وقت وفات دیتا ہے اور دوسرے نیند کے وقت وفات دیتا ہے۔ نیند کیا ہے؟ یہ ایک موت کی تمثیل ہے، یہ اس لیے کہ جس طرح موت کے وقت روح جسم سے الگ ہوتی ہے، نیند کی حالت میں بھی روح ایک طرح سے جسم سے الگ ہوتی ہے۔ یہ اور بات ہے کہ روح کا رشتہ اور تعلق جسم سے باقی بھی رہتا ہے، ایک معنی میں انفصال ہے، جدائی ہے، اور ایک معنی میں اتصال ہے، تعلق بھی قائم ہے۔ روح کا معاملہ بڑا عجیب و غریب ہوتا ہے، اسی لیے شریعت نے ہمیں کیا دعا سکھائی؟ سوتے ہوئے ہم کیا کہتے ہیں؟ بسمک اللہم اموت، اللہ کے نام سے مر رہا ہوں میں، اموت۔ غموتو کے لفظ پہ غور کرو، اللہ کے نام سے مر رہا ہوں میں۔ اور سوتے ہوئے موت اور جاگتے ہوئے کیا دعا سکھائی؟ الحمدللہ الذی احیانا، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں زندہ کیا۔ تو کہا کہ موت ایک تمہاری جو نیند ہے، رات کو سوتے ہو صبح جاگتے ہو، یہ بہت بڑا ثبوت ہے باز بعد الموت کا۔ باز کیسا ہوگا؟ قیامت کی صبح کیسی ہوگی؟ جیسی تمہاری صبح ہوتی ہے، سوئے تھے، تمہارے سارے اعضاء و جوارے جواب دے گئے تھے، زندہ رہ کر بھی نیند کی وجہ سے کان نے سننا بند کر دیا، آنکھ نے دیکھنا بند کر دیا، ہاتھ نے پکڑنا بند کر دیا، پیر نے چلنا بند کر دیا، دماغ نے سوچنا بند کر دیا، زندہ رہ کر بھی ایک طرح سے مردے کی کیفیت تم پہ طاری ہو جاتی ہے بحالت نیند۔ تو کہا کہ موت بھی بالکل ایسے ہی، جیسے ہر صبح تم ایک نئی زندگی کے ساتھ اٹھتے ہو، ایسے ہی قیامت کی صبح بھی آنے والی ہے۔ کہنا یہ ہے حضرات، سمجھنے والوں کے لیے رب العالمین نے بعض بادل موت کے دسیوں ثبوت کتاب و سنت میں پیش کیے ہیں۔ ہر دور اور ہر زمانے کے کافروں مشرکوں نے اس کا انکار کیا ہے، اہل ایمان ان حقیقتوں پہ پورا پورا ایمان رکھتے ہیں۔ کافر ہے وہ شخص جو بعض بادل موت کو نہیں مانے گا۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بعض بعد الموت اور اس کے بعد کے آنے والے مراحل کے لیے ان پہ، سب سے پہلے ان پہ ایمان رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس کے لیے کما حق و تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔